الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن مجید میں فرمایا گیا کہ ہم نے ہر چیز کو جوڑے جوڑے بنا کر پیدا کیا ہے. قرآن مجید اگرچہ اللہ کی مخلوق نہیں ہے لیکن تحقیق کرنے والوں نے, جن لوگوں نے قرآن مجید میں دلچسپی لی اور اس کے پڑھنے پڑھانے کو اپنا معمول بنایا, تو انہوں نے نوٹ کیا کہ قرآن مجید کی صورتیں بھی جوڑوں کی شکل میں, سورت بقرہ اور سورہ آل عمران یہ دونوں جوڑا ہے, سورہ نساء اور سورہ مائدہ یہ دونوں بھی ایک جوڑا ہے, بہت سی چیزیں مشترک ہیں. سورہ بقرہ بھی الف لام میم سے شروع ہوتی ہے اور سورت آل عمران بھی الف لام میم سے شروع ہوتی ہے, سورت نساء بھی یا ایو الناس سے شروع ہوتی ہے اور سورت مائدہ یا ایو الذین آمنوا سے شروع ہوتی ہے. پھر ان دونوں کے اندر احکام جو ہیں وہ زیادہ ہیں. سورہ نساء میں ابتدائی احکام ہیں اور سورت مائدہ میں تفصیلی اور فائنل احکام ہیں. اسی طرح سورت انعام اور سورت آراف بھی ایک جوڑا ہے. سورت انعام میں نصیحت ہے اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کے ذریعے. ابھی ہم نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ کی جو مخلوقات ہیں ان کو دیکھو, اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں اگائی ہیں ان کو دیکھو, باغات کو دیکھو, انار کو دیکھو, انجیر کو دیکھو, کھجور کو دیکھو, پھر وہ پھل کے جو چڑھتے ہیں اوپر بیلوں کی شکل میں اور وہ جو درختوں کی شکل میں ہوتے ہیں, یہ سب کیا ہے؟ اور پھر کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں. یہاں آپ دیکھیں گے کہ اس کے مقابلے میں یہاں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصیحت ہے اور تذکیر ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بڑے بڑے دنوں کے حوالے سے ہے. یعنی قرآن مجید میں حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ہود علیہ السلام, حضرت صالح علیہ السلام, حضرت لوط علیہ السلام, حضرت شعیب علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تذکرے عام ہیں, لیکن یہ چھ پیغمبر جو ہیں, یعنی اور بھی رسولوں کا ذکر ہے اور بھی نبیوں کا ذکر ہے, لیکن یہ چھ رسول جو ہیں ان کا خاص معاملہ یہ ہے کہ یہ جس قوم کی طرف یا جس شخص کی طرف بھیجے گئے اور اس شخص یا اس قوم نے انہیں ماننے سے انکار کیا, تو اللہ تعالیٰ نے ایک وقت دیا انہیں غور کرنے کے لیے, اور جب انہیں ثابت کیا کہ بات تو ان کی سمجھ میں آ چکی ہے, اب وہ ہٹ دھرمی کی وجہ سے, تعصب کی وجہ سے, تکبر کی وجہ سے ماننے سے انکار کر رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کو تباہ کر دیا اور فرعون کو ڈبو دیا باقاعدہ بنی اسرائیل کے سامنے. اچھا, اب یہ آپ کو ان کے چھوٹے چھوٹے گلمپس, یعنی بنی اسرائیل کا تذکرہ تو ہم جن پہلے روز سے پڑھ رہے ہیں, سورہ بقرہ میں 11 رکوع آئے, پھر سورہ آل عمران میں بھی تذکرہ ہوا, اور سورہ مائدہ اور سورہ نساء میں خاص طور پر یہودیوں اور عیسائیوں کے حوالے سے بڑی تفصیلی گفتگو جو ہے ہمارے سامنے آئی, لیکن پہلی مرتبہ تفصیل کے ساتھ اور ترتیب وار ذکر جو ہے وہ ان چھ پیغمبروں کا آپ کو اسی صورت میں ملے گا. یعنی ترتیب کیا ہے کہ زمانی اعتبار سے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے, کہ اس وقت تک جتنے بھی انسان آباد تھے ان سب کی طرف نوح علیہ السلام بھیجے گئے, اور صرف وہ لوگ جو ان کے ساتھ کشتی میں سوار ہوئے وہ غرق ہونے سے بچے, ڈوبنے سے بچے, باقی سب کے سب غرق ہو گئے. تو اب باقی ساری جو نوع انسانی ہے وہ انہیں کی اولاد ہے. یہ جو بڑی بڑی نسلیں ہیں آریائی اور سیمیٹک, یہ سب کون ہیں؟ حام, سام اور یافس, یہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے ہیں, تو گویا سب کے سب ان کی اولاد ہیں. تو زمانی اعتبار سے ان چھ میں سے سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام ہے, پھر حضرت ہود علیہ السلام ہے, پھر صالح علیہ السلام ہے. اس کے بعد زمانی اعتبار سے نو انسانی کی عظیم ترین شخصیت, ایک رول ماڈل نو انسانی کے لیے حضرت ابراہیم السلام کی تشریف آوری ہوئی. اس کے بعد پھر حضرت لوط علیہ السلام جو حضرت ابراہیم ہی کے بھتیجے ہیں ان کا تذکرہ ہے, اور پھر زمانی اعتبار سے حضرت شعیب علیہ السلام ہیں جو مدین کی طرف بھیجے گئے, اور اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں. تو اکثر صورتوں میں تو ترتیب کو برقرار رکھا جاتا ہے, لیکن سورۃ الشعراء میں بھی ان تمام پیغمبروں کا تذکرہ ہے,
لیکن وہاں ترتیب کو بدلا گیا ہے, پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے اور پھر ان میں سے حضرت نوح, حضرت ہود, حضرت سارے علیہ السلام کا ذکر ہے. اس سورت کی ایک اور خاص بات یہ ہے کہ قرآن مجید میں قصہ آدم و ابلیس وقفے وقفے سے آیا ہے, اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن مجید میں پھیلایا ہوا ہے. یعنی اگر کوئی شخص روزانہ ایک پارہ تلاوت کرتا ہو تو اس کو 8 دن سے زائد نہیں گزرتے کہ وہ پھر قصہ آدم و ابلیس پڑھتا ہے اور اس کے اندر جو نصیحتیں پنہا ہیں ان کو ریسیو کرتا ہے, ان سے گائیڈنس لیتا ہے, ان کو فالو کرتا ہے اگر وہ قرآن مجید کو ہدایت کی غرض سے پڑھے. لیکن قرآن قصہ آدم و ابلیس سب سے زیادہ تفصیل کے ساتھ وہ اسی صورت میں آیا ہے اور اس صورت کی ابتدا میں آیا ہے. یعنی ہم پڑھ کے آئے نا قصہ آدم و ابلیس سورہ بقرہ میں, پہلے روز 4th رکوع جو تھا اگر آپ کو یاد ہو, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَةً, یاد کرو جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین پر ایک نائب بنانے والا ہوں, تو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی, پھر وہ سارا قصہ جو ہے وہاں پر بیان ہوا, پھر یہاں آئے گا, پھر 6 پاروں کے بعد سورہ ہجر میں آئے گا, پھر 15ویں پارے میں سورہ بنی اسرائیل میں رکوع سے کچھ کم ہوگا, پھر سورہ کہف میں ایک آیت آئے گی, پھر سورۃ طہٰ میں 16ویں پارے میں چند آیات آئیں گی, اس کے بعد پھر یعنی 7 پارے اور ایڈ کیجئے تو 23واں پارہ آئے گا, وہاں سورہ سعد میں پھر قصہ آدم و ابلیس زیر بحث آئے گا, اور پھر اس میں آپ 8 جمع کریں گے تو پھر پہلا پارہ آ جائے گا. تو کوئی شخص جو روزانہ ایک پارہ تلاوت کرتا ہے اس کو 8 دن سے زائد نہیں گزرے گے کہ وہ قصہ آدم و ابلیس پڑھے گا. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم اس قصے کو یاد رکھیں, اور یہ قصہ جیسا کہ میں بھی عرض کروں گا وہاں پہنچیں گے, تو یہ 2 کرداروں کی کہانی ہے. ایک کردار اللہ تعالیٰ کا کنڈیمڈ کردار ہے, مردود کردار ہے, اور دوسرا اللہ تعالیٰ کا فیورٹ کردار ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی دونوں سے ہوئی, شیطان نے بھی ابلیس میں بھی نے بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی, لیکن جواب طلبی پر وہ اکڑ گیا, اور حضرت آدم اور حضرت حوا سے بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہو گئی, اللہ تعالیٰ نے جواب طلبی فرمائی تو انہوں نے ہاتھ جوڑ لیے. یہی فرق ہے. یعنی ایز لانگ ایز ہم سب انسان ہیں, ہم میں نہ کوئی نبی ہے نہ کوئی فرشتہ ہے, کوئی معصوم نہیں, کوئی گناہوں سے پاک نہیں, تو ہم سے غلطیاں ہوتی رہنی ہیں, نافرمانیاں ایوری ناؤ اینڈ دین ہم سے ہوں گی. لیکن آدمیت کیا ہے, اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے کہ غلطی ہو جائے تو فوراً معافی مانگو. اللہ اللہ خیر سر. اس سورت کا پہلا رکوع جو ہے یہ تمہید ہے, یعنی جیسے کسی کتاب کا یا مضمون کا انٹروڈکشن ہوتا ہے, جس کا پہلا رکوع واقعتاً ایک انٹروڈکشن ہے. اس کے اندر اس پوری سورت میں جو مضامین ہیں ان کی ایک سمجھیے کہ لسٹ جو ہے وہ آپ کو دے دی گئی ہے, ان کا ایک خلاصہ جو ہے وہ دیا گیا ہے. فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الف لام میم صاد, یہ حروف مقطعات ہیں, کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر بہ وذکرٰ للمؤمنین, یہ ایک کتاب ہے جو آپ کی طرف نازل کی گئی ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, فلا یکن فی صدرک حرج, تو اس سے آپ کے دل میں کوئی تنگی نہ آئے. لتنذر بہ کیوں نازل کی گئی ہے, تاکہ آپ اس کے ذریعے سے خبردار کریں. ایک ہے خبردار کرنے کا ذریعہ کہ آپ اپنے پاس سے کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع پیدا کرنے والی آخرت کے بارے میں گفتگو پر مبنی کوئی گفتگو کریں جس کے ذریعے سے لوگوں میں نرمی پیدا ہو. لیکن قرآن مجید میں ایک نہیں کئی مقامات پر یہ بات واضح کی گئی ہے کہ انبیاء کرام کے سارے کام جو انبیاء کرام کے ذمے لگائے گئے تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ سارے کام تھرو قرآن مجید کرنے تھے. یعنی تمام نبی اللہ نے کیوں بھیجے تھے, خبردار کرنے کے لیے, خوشخبری دینے کے لیے. تو یہاں کیا کہا جا رہا ہے, لِتُنذِرَ بِهِ, تاکہ آپ وارن کریں, خبردار کریں اس کے ذریعے سے, وَذِكْرَ لِلْمُؤْمِنِينَ, اور یہ ایمان والوں کے لیے نصیحت بن جائے. اللہ تعالیٰ ہم بھی ان میں شامل فرمائے کہ یہ قرآن مجید میرے اور آپ کے لیے نصیحت بن جائے. اِتَّبِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ, پیروی کرو اس کی جو نازل کیا گیا ہے لوگوں جو تمہاری طرف تمہارے رب کی جانب سے, وَلَا تَتَّبِعُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ,
اور اپنے رب کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا سرپرست نہ بناؤ، قلیلا ما تذکرون، لیکن تم بہت کم نصیحت قبول کرتے ہو. وکم من قرية اهلکناها، اور کتنی بستیاں ہم نے ہلاک کر ڈالی. فجاءها باسنا بیاتا او هم قائلون، اور ہماری سزا ان پر آئی، ہمارا عذاب ان پر آیا، بیاتن رات کے وقت، او ہم قائلون، یا جب وہ دوپہر کو قیلولہ کر رہے تھے. فما کانا دعواہم اذ جاءہم باسنا، تو جب ہماری سزا ان پر آئی، ہمارا عذاب ان پر آیا، تو اس کے سوا ان کی اور کوئی صدا نہ تھی. انا کنا ظالمین، یقیناً ہم ہی ظالم تھے. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ، ہم لازماً پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف رسول بھیجے گئے. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، اور ہم پیغمبروں سے بھی ضرور پوچھیں گے. جیسے ہم نے کل پڑھا تھا نا سورہ مائدہ کے آخر میں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ پوچھے گا، اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ اللہ کو چھوڑ کر مجھے اور میری ماں کو معبود بنا لو؟ تو یہاں کیا کہا جا رہا ہے کہ ہم پوچھ کر رہیں گے جن کی طرف پیغمبر بھیجے گئے ان سے بھی، اور ہم پوچھ کر رہیں گے پیغمبروں کو بھی. فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ، پھر ہم بیان کریں گے ساری کی ساری کہانی، ساری کی ساری سرگزشت، ساری کی ساری کاروائی ان کے سامنے. بِعِلْمٍ، علم کے مطابق. وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ، اور ہم وہاں سے غائب نہیں تھے، موجود تھے موقع پر. اب یہ کیا ہے کہ پیغمبروں کے قصے سنائے جانے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا کہ ہم سچائی کی بنیاد پر بتائیں گے، اس لیے کہ ہم وہاں موقع پر موجود تھے، سنی سنائی بات نہیں بتائیں گے. والوزن یومئذ الحق، قیامت کا تذکرہ بھی آئے گا، اس روز وزن اعمال ٹھیک ٹھیک ہوگا. فمن ثقلت موازینہ، تو جس کے بھی نیک اعمال بھاری ہوں گے، فاولئک هم المفلحون، تو وہی فلاح پانے والے ہوں گے. ومن خفت موازینہ، اور جس کے نیک اعمال ہلکے ہوں گے، فاولئک الذین خسروا انفسهم، تو یہی وہ لوگ ہوں گے کہ جو اپنے آپ کو گھاٹے سے دوچار کریں گے. بما کانوا بآیاتنا یظلمون، اس لیے کہ وہ ہماری آیات پر ظلم ڈھایا کرتے تھے. یہ بڑا نوٹ وردی پوائنٹ ہے، آیات پر ظلم. اللہ تعالیٰ کی آیات کا ظلم کیا ہوتا ہے؟ حق تلفی. اللہ تعالیٰ کی آیات کا حق کیا ہے؟ انہیں ماننا اور ان سے گائیڈنس لینا. اور ان پر ظلم کیا ہے؟ ان کو ماننے سے انکار کرنا، یا مان تو لینا لیکن ان سے گائیڈنس لینے کو، لینے سے اعتراض کرنا، بچنا. یہ کیا ہے؟ آیات کی حق تلفی ہے، آیات پر ڈھایا جانے والا ظلم ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچائے. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ، اور یقیناً بسایا ہم نے تمہیں، تمکن دے کر یعنی اقتدار اور غلبہ دے کر زمین پر، اختیار اور اقتدار دے کر. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ، اور ہم نے زمین پر تمہارے لیے سامان معیشت پیدا کیا. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، لیکن تم بہت کم شکر ادا کرتے ہو. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کن کن نعمتوں سے نوازا ہے، ان کو کاؤنٹ کرنا ممکن نہیں، بلکہ یہ کہنا بھی شاید جو ہے وہ ممکن نہیں کہ ہم اس کی نعمتوں کو کاؤنٹ نہیں کر سکتے. اس کی نعمتوں کا کیا حساب ہے؟ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایک سانس پر اللہ تعالیٰ کے دو شکر ہم پر واجب ہیں، ایک سانس لینے پر، ایک سانس نکالنے پر. اور صرف ایک سانس لے جانے پر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ایکوپمنٹ جو ہے ہمارے اندر نصب کیا ہے، اس کو گننا ممکن نہیں. کیا کیا بندوبست اللہ تعالیٰ نے کیے ہیں کہ وہ آکسیجن کا جو مولیکیول ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے ہر ہر سیل تک پہنچانے کا بندوبست کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کاؤنٹ کرنا، اس کا سوچنا بھی غلط ہے. ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتیں ہیں، کاؤنٹ کرنا تو بہت دور کی بات ہے. قلیلا ما تشکرون، تم بہت کم شکر ادا کرتے ہو. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ، اور یقیناً ہم نے تمہیں پیدا کیا. یہاں کم کا یعنی پروناؤن آیا ہے. عربی زبان میں جو پلورل فارم ہے وہ تین یا تین سے زیادہ کے لیے ہوتی ہے. اردو اور انگریزی میں
سنگولر فارم ہے واحد، اور اس کے بعد جمع ہے پلورل. ایک کے لیے واحد ہے اور دو یا اس سے زائد کے لیے پلورل فارم ہے. عربی زبان میں کیا ہے کہ دو کے لیے ایک علیحدہ فارم ہوتی ہے جسے مثنی کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بھول کر نہیں سکتا، فرمایا کہ اے انسانوں ہم نے تم سب کو پیدا کیا. دیر ہیو ٹو بی ایٹ لیسٹ تھری جو اس کا مخاطب بنے، وہ کون ہے؟ واللہ عالم. ایک رائے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نسل انسانی کو پہلے پیدا کیا اور پھر اس میں سے دو انڈیویجول سلیکٹ کیے، آدم و حوا. یعنی عام جو ہم کہانی سنتے ہیں وہ بائبل کی کہانی ہے، قرآن مجید نے اس کو ذکر نہیں کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر نہیں کیا. البتہ احادیث میں حضرت عبداللہ ابن عباس سے وہ روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ساتوں بھر آدم سے مٹی لی اور ان کو گوندا اور پھر ایک پتلا بنایا اور اس میں پھونک ماری تو وہ آدم علیہ السلام وجود میں آ گئے. لیکن وہ مرفوع حدیث نہیں ہے. یعنی مرفوع حدیث وہ کہلاتی ہے جس میں صحابی کہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا. یہ موقوف حدیث ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کا قول ہے، لیکن جو احکام ہیں ان کے سلسلے میں اگر صحابی کوئی بات کہتا ہے تو اس کو اللہ کے رسول کا قول ہی سمجھا جاتا ہے. لیکن یہاں بھی یہ ان جنرل سمجھا گیا ہے، لیکن قرآن مجید میں ایک سے زائد مقامات ایسے ہیں کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ نے کچھ یہاں سوالیہ نشان چھوڑا ہوا ہے، اس لیے کہ قیامت تک کے لیے قرآن مجید ہدایت بن کر آنے والا تھا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کوئی رویت قرار دی ہو، لہذا آپ نے اس پر خاموشی اختیار کی ہے، اتنے اہم ایشو کو آپ نے بیان نہیں کیا. قرآن مجید کیا کرتا ہے؟ اشارے کرتا ہے. مثلا سورہ نساء کی پہلی آیت ہم نے پڑھی تھی، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء. لوگوں اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک انڈیویجول سے پیدا کیا. یہاں ایک مرد سے پیدا کیا نہیں کہا، اللہ تعالیٰ بھولا تو نہیں. جس نے تمہیں ایک انڈیویجول سے پیدا کیا، اسی سے اس کا جوڑا بنایا اور اس جوڑے سے بہت سے مرد اور عورتیں پیدا فرما دیے. اللہ تعالیٰ پہلے بھی کہہ سکتا تھا نا کہ جس نے تمہیں ایک مرد سے پیدا کیا، وہاں نہیں کہا، وہاں ایک نفس کا ہے، ایک انڈیویجول کا ہے، اور پھر اس سے اس کا جوڑا بنایا اور جوڑے سے بہت سے مرد اور عورتیں پیدا فرمائے. اسی طرح یہاں دیکھیے گا کہ جمع کے صیغے میں کہا وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ، ہم نے تم سب کو پیدا کیا، ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ، پھر تمہاری صورتیں بنائی، ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، تو ان سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. یہاں مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ابلیس کا بھی تعارف کروا دیا جائے کہ یہ ایک جن تھا جس کا نام عزازیل تھا. یہ بہت اس کے پاس معلومات تھی، بہت بڑا عالم تھا اور بہت عبادت گزار بھی تھا. دونوں چیزیں نوٹ کیجئے گا، بہت بڑا عالم بھی تھا اور بہت عبادت گزار بھی تھا. اللہ تعالیٰ نے اس کو آؤٹ آف ٹرن پروموشن دے کر فرشتوں میں شامل کر دیا رعایتن، اور فرشتوں کا بھی استاد مقرر کر دیا. لیکن جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا فرشتوں کو، تو اس پر بھی لاگو ہوتا تھا یہ حکم. تو اس کی جو اصل تھی کہ یہ فرشتہ نہیں تھا، فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم سے سرتابی نہیں کر سکتے، یہ چونکہ جن تھا لہذا اس نے سرتابی کی. فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، تو سب اصلی فرشتوں نے سجدہ کیا، لیکن یہ جو نقلی فرشتہ تھا رعایتاً فرشتہ بنایا گیا تھا سوائے اس کے. لم یکن من الساجدین، یہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا بالکل ہی. قال ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک، اللہ تعالیٰ نے اس سے جواب طلبی فرمائی کہ او عزازیل، تجھے کس چیز نے سجدہ کرنے سے روکا جبکہ میں نے تمہیں حکم دیا تھا؟ قال انا خیر منہ، تو عزازیل کہنے لگا میں اس سے بہتر ہوں. کیسے بہتر ہوں؟ خلقتا نہیں من نارن، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا، وخلقتہ من تین، اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا. سپیورٹی کیسے ہو گئی؟ آج کی زبان میں اگر میں ترجمہ کر دوں تو آئی واز فرام دا ورلڈ آف انرجی، آگ انرجی ہے نا، اور ہی از جسٹ میٹیریل، تو میں اس سے سپیریئر ہوں. انا خیر منہ، میں اس سے سپیریئر ہوں.
تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا فرام دا ورلڈ آف انرجی اور اسے مٹی سے, ہی از جسٹ میٹیریل. قال فہبط منہا, حبوط کہتے ہیں نیچے اترنے کو. قال فہبط منہا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسٹیپ ڈاؤن فرام ہیئر, یعنی یہ جو میں نے تمہیں اونچا مقام دیا تھا, فرشتوں میں شامل کیا تھا, اس سے نیچے اتراؤ, اپنی اصل مقام پر آؤ. فہبط منہا فما یکون لک ان تتکبر فیہا, یعنی وہاں رہتے ہوئے فیہا اس میں تمہارے لیے ممکن نہیں تھا کہ تم تکبر کا مظاہرہ کرتے. فخرج, نکل جا, انک من الصاغرین, تو گھٹیا حرکت کرنے والوں میں سے. عربی زبان میں صفت, جو لوگ عربی زبان کی تھوڑی سی سدھ بدھ رکھتے ہیں, صفت اور اسم فاعل یہ دونوں علیحدہ علیحدہ ان کی حیثیتیں ہوتی ہیں. صفت میں قدم اور دوام ہوتا ہے, جبکہ اسم فاعل میں حدوث ہوتا ہے. اسم فاعل کا اطلاق اس وقت ہوگا جیسے عامر اور امیر ہیں, عامر حکم چلانے والا اور امیر جس میں حکم دینے کی صلاحیت ہے, فیصلے کی صلاحیت ہے, لیکن وہ اپنا حکم چلاتا نہیں, وہ امیر ہے. تو صغیر چھوٹا اور صاغر گھٹیا حرکت کرنے والا, انک من الصاغرین, تو گھٹیا حرکت کرنے والوں میں سے ہے. قال انظرنی الی یوم یبعثون, تو عزازیل نے, شیطان نے اللہ تعالیٰ سے اجازت پائی کہ مجھے موقع دے دے اس دن تک جس دن یہ دوبارہ اٹھائے جائیں. کس دن کا, کس چیز کا موقع؟ کہ میں اپنا پوائنٹ ثابت کروں کہ انسان اس مقام و مرتبے کا اہل نہیں جو تو نے اس کو دے دیا ہے. قال انک من المنظرین, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جا تمہیں موقع دیا جاتا ہے. قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم, شیطان نے کہا تو جس کو عزت دینے کے لیے تو نے مجھے راستے سے ہٹا دیا ہے, یو ہیو برشڈ می اسائڈ, لاقعدن لهم صراطک المستقیم, اب میں بھی ان کا شکار کرنے کے لیے تیرے صراط مستقیم پر مورچہ بندی کروں گا. قرآن مجید صراط مستقیم ہے نا, تو میں تیرے صراط مستقیم پر مورچہ بندی کروں گا. یعنی جو بھی انبیاء کرام کی دعوت ہے وہ ساری صراط مستقیم ہے, یہ تو اس کا فائنل ورژن ہے. تو میں تیرے سیدھے راستے پر مورچہ بندی کروں گا, ثم لآتینہم, پھر میں ان کی طرف بڑھوں گا, یعنی ان پر حملہ آور ہوں گا, من بین ایدیہم, ان کے سامنے سے, ومن خلفہم, اور ان کے پیچھے سے, وعن ایمانہم, اور ان کے دائیں سے, وعن شمائلہم, اور ان کے بائیں سے, ولا تجد اکثرہم شاکرین, اور اے اللہ تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا. اب یہ چار جو بنیادی سمتیں ہیں وہ وہاں پر کہی گئی ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کے چاروں چار ہی حملے ہوں گے. ترچی ڈائریکشنز میں بھی, اوپر سے بھی, نیچے سے بھی, اور قدم قدم پر بھی وہ حملہ آور ہوگا اور ہمیں صراط مستقیم سے ہٹانے کی کوشش کرے. اگر تو ہم اس کو پہچانیں گے کہ یہ ہمارا دشمن ہے اور یہ ہمیں قدم قدم پر صراط مستقیم سے ہٹانے کی کوشش کرے گا تو ہم اس سے بچ جائیں گے, اور اگر ہم ذرا ریلیکس ہوئے اور ہم نے سمجھ لیا کہ اب ہم ہدایت یافتہ ہو گئے ہیں, ذہن میں رکھیے نا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے کیا مانگتے تھے, اہدنا الصراط المستقیم, اور اپنی حیات طیبہ کی آخری نماز میں بھی انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھی, اللہ سے ہدایت مانگی. اور ہم ذرا تھوڑے سے دین کے راستے پر آتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ جب مجھے ہدایت مل گئی, نہیں, جب اللہ تعالیٰ نے مجھے ہدایت کے راستے پر ڈالا, ہدایت کی منزل کوئی نہیں, کم سے کم اس دنیا میں کوئی منزل نہیں ہے ہدایت کی, اٹس این آن گوئنگ پروسیس. جہاں ہم ریلیکس ہوئے اور ہم نے سمجھا کہ ہم ہدایت یافتہ ہو گئے ہیں, اسی دن سے ہماری گمراہی کا آغاز ہو جائے. ولا تجد اکثرہم شاکرین, اور اے اللہ ان میں سے تو اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا, یہ میری مانیں گے, میرا شکریہ ادا کریں گے, تیری ناشکری کریں گے. قال اخرج منها مذءوما مدحورا, پہلے اللہ تعالیٰ نے اسے ایک سٹیپ گرایا, پھر فرشتوں میں سے نکالا, اور اب اسے کہا
نکل جاؤ. فقال خود منہا مذعوما مدحورا, فرمایا نکل جا یہاں سے ذلیل ہو کر اور ٹھکرایا ہوا ہو کر. لمن تبعک منہم, جو کوئی بھی ان میں سے تیری پیروی کرے گا, لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ أَجْمَعِينَ, تو میں تم سب سے جہنم کو بھر دوں گا. اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم سے مخاطب ہو کر فرمایا وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ, اور اے آدم تو اپنی بیوی کے ساتھ جنت میں سکونت اختیار کر لے. فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا, دونوں جہاں سے چاہنا کھانا کھلا. وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ, ایک ہی پابندی ہے, لیکن کوئی خاص درخت تھا, اس درخت کے قریب نہ جانا, اس درخت کے قریب بھی نہ جانا, باقی جہاں مرضی کھاؤ پیو لیکن اس درخت کے قریب بھی نہ جانا. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, ورنہ ظالموں میں انکلیوڈ ہو جاؤ گے, شامل ہو جاؤ گے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ.